बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसान उर्दू की दुनिया के प्यारे प्यारे नाजरीन को और क़ारीन को और सामीन को अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं एक कहावत के साथ कि जो लोग अपने आप को फरिश्ता समझते हैं उनसे मुदबाना गुजारिश है कि अपने पर ज़रा समेट कर चलें। हम गुनहगार सही, मगर हमें भी इसी ज़मीन पर जीना है और इसी ज़मीन पर चलना है। तो समझ तो गए होंगे आप कि आज मैं किस मौजू पर बात करने लगी हूँ। अल्लाह ताला को आजिज़ी पसंद है और आजिज़ी इख्तियार करने वाला भी पसंद है। अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से बनाया और इंसान की आखिरी मंजिल भी मिट्टी में ही रखी, और उस मंजिल का डिज़ाइन, उस मंजिल का साइज़, उस मंजिल के लिए लिबास, सब कुछ एक जैसा रखा। और अगर ऐसा ना होता तो क्या होता? ऐसा ना होता तो ये होता कि आज लोग कफन भी ब्रांडेड बनवा रहे होते और कब्रें भी ब्रांडेड रखवा रहे होते, क्योंकि दौलत का नशा लोगों को गुमराह कर देता है। और फिर नई नई दौलत का नशा तो ज़्यादा सर चढ़ के बोलता है। गरूर, गरूर, तकब्बुर, घुमंड, आज इन चीज़ों पे हम बहस करेंगे। ये क्या हैं, इनको आसान तरीके से समझेंगे, और ये कैसे हम इनमें मुब्तला हो जाते हैं वो हम समझेंगे। गरूर क्या है? अपनी खूबियों, इल्म, दौलत या ताकत पर इस हद तक फ़ख्र करना कि इंसान दूसरों को कमतर समझने लगे। आज ही का एक वाक़या सुनाती हूँ। जो लोग कल दूसरों से, ये मेरी अपनी पर्सनल ज़िंदगी का वाक़या है, कि कल दूसरों के टुकड़ों पे पलते रहे, दूसरों का हक खाकर पलते रहे, आज जब उनको नई नई दौलत मिली तो उनका गरूर, उनका तकब्बुर, उनका घुमंड आसमानों को छू रहा है। उन्हें दूसरे कीड़े मकोड़े नज़र आ रहे हैं और वो स्टेटस लगा रहे हैं। स्टेटस क्या लगा रहे हैं कि जब कुत्ते इकट्ठे होने लग जाएं तो समझ लो कि सामने शेर है। कोई कुत्ते इकट्ठे नहीं होते। हमारी अपनी ज़ात के अंदर ही शेर भी पाया जाता है और कुत्ता भी पाया जाता है। ये हम अपनी असलियत दो लोगों को दिखाते हैं। लोगों को क्या ज़रूरत है आपके लिए कुछ भी करने की? कभी भी मैं ये नहीं मानती कि लोग आपके लिए नेगेटिविटी फैलाते हैं। हमारा अपना जहन, हमारा अपना गरूर, हमारा अपना तकब्बुर हमारे लिए नेगेटिविटी फैलाता है। तो याद रखिए कि अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है। ये एक जुमला क्यों सदियों से हम सुनते चले आ रहे हैं कि जब अल्लाह ताला आपके गुरूर को पटखता है ज़मीन पर तो फिर आपको समझ नहीं आती कि आप क्या करें। तो कोशिश कीजिए कि आप अपनी ज़ात पर गुरूर ना करें। अगर आपको कहीं कोई माहौल, कोई चीज़, कोई ऐसे लोग नहीं पसंद आ रहे तो खामोशी से अलग हो जाइए, बजाय इसके कि उनको टोंट करें, उन्हें टीज़ करें या उनको झूठा कहें या उनके किसी भी उनकी ज़िंदगी में दखल दें या उनकी ज़िंदगियों को ख़राब करने की कोशिश करें। बेहतर है कि आप चुप करके अलग हो जाए। कम से कम अपने ऊपर ये कीचड़ तो ना मलें, अपने ऊपर गुरूर ना करें। गुरूर जब हम करते हैं ना तो हम अपने ऊपर एक कीचड़ मल रहे होते हैं, गंदगी मल रहे होते हैं। तो कभी भी अपनी खूबियों पे, जो अल्लाह ताला ये खूबियाँ दे सकता है ना वो वापस ले भी सकता है। तो अपने आप में रहें और अपने आप को अल्लाह ताला के हुज़ूर आजिज़ रखने की दुआ मांगें, तौफीक मांगें, ताकि आप जब भी जहाँ भी खड़े हों, जिन लोगों में भी खड़े हों, सुरखरू हो जाएं। कम से कम ये होगा ना कि कोई आपको ये नहीं कह सकेगा कि ये इसने ये किया, ये किया, ये कहेंगे कि आप अलग थलग हो गए थे, और वो आपके हक में अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बेहतर अजर लिखा होगा। अब इसके बाद गुरूर के बाद क्या होता है? तकब्बुर।
تکبر کیا ہوتا ہے کہ حق بات کو قبول نہ کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا۔ جب ہمارے سامنے کوئی حق بات کھل بھی جاتی ہے، ٹھیک ہے، کسی کی گندی حقیقت ہمارے سامنے آ بھی جاتی ہے، تو ہم اسے اپنے فائدے کی خاطر، اپنے کھانے کی خاطر، اپنی دولت کی خاطر، دولت کے بچاؤ کی خاطر، اپنے دولت کی حفاظت کی خاطر، عزت کی نہیں، صرف دولت کی خاطر ہم حق بات کو قبول نہیں کرتے اور دوسروں پہ الزام تراشی الزام تراشی الزام تراشی لگانے لگتے ہیں، تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ دولت ہمارے لیے ہی ہمارے تکبر کی وجہ سے ایک عذاب عظیم بن جاتی ہے۔ بظاہر ہو سکتا ہے آپ کو وہ سکون دے رہی ہو، لیکن آپ کو دلی سکون کبھی بھی حاصل نہیں ہوتا۔ اب آپ تکبر میں جب ہوتے ہیں تو آپ کیا فیل کرتے ہیں، میں سب سے بڑا ہوں، مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، اور جتنے بھی لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، کوئی بات کر رہے ہیں، کوئی حقیقت بتا رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، وہ سب کم تر ہیں، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ واقعی لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن کم از کم اپنی عزت کی پرواہ ضرور کرنی چاہیے۔ اب آگے آ جاتا ہے گھمنڈ۔ گھمنڈ کیا ہے، اپنی ذات یا کسی چیز پر بے جا فخر یا اکڑ ظاہر کرنا، ٹھیک ہے۔ یہ غرور کا عام فہم اور بول چال کا لفظ ہے۔ غرور، تکبر، گھمنڈ، ان میں 19-20 کا ہی فرق ہے، تقریباً یہ ایک جیسی ہی چیزیں ہیں۔ آپ اگر اللہ تعالیٰ کے کرم و فضل سے کچھ بن گئے ہیں تو پلیز آپ دوسروں کی زندگیوں کو عذاب مت بنائیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک عزت بخشی ہے، تو آپ اس کو اپنے لیے اور دوسروں کے لیے ذلت مت بنائیں۔ آپ مت سمجھیں کہ میں اپنے الفاظ سے، اپنے رویے سے، اپنے شو آف سے دوسروں کو ذلیل کرتا ہوں یا کرتی ہوں، تو کہیں نہ کہیں آپ بھی ذلیل ہو رہے ہیں۔ وہی لوگ جنہوں نے آپ کو غرور، تکبر اور گھمنڈ بخشا ہے، وہی آپ کو جگہ جگہ ذلیل کر رہے ہیں۔ تو بہتر ہے کہ اپنے آپ کو سمجھیں اور دوسروں کو رسپیکٹ دیں۔ یہ مت سمجھیں کہ کوئی آپ کے لیے پچھتا رہا ہے، کوئی بھی نہیں پچھتاتا۔ ہر کوئی اپنی زندگی میں مگن ہے۔ آپ کا تو ہو سکتا ہے کوئی آپ کو نوٹس بھی نہیں کرتا ہوگا، آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں نوٹس کیا جا رہا ہے، ہم بڑھیا کپڑے پہن کے چلیں، ہم بڑھیا جوتے پہن کے چلیں، ہم دوسروں کو نیچا دکھائیں۔ نہیں ہوتا ایسا۔ کسی نے اگر برانڈڈ سوٹ نہیں بھی پہنا تو وہ اپنے کمفرٹ زون میں ہے۔ نہ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ کسی سے جلیں، کسی سے حسد کریں، اور نہ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اپنی ذات کے اوپر غرور اور تکبر کریں۔ غرور، تکبر جو ہے نا، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو جچتا ہے۔ ہم بہت اچھے مولوی بن جاتے ہیں، ہم دوسروں کے لیے مولانا طارق جمیل بننے میں ایک سیکنڈ نہیں لگاتے، لیکن جہاں پہ ہماری ایگو ہرٹ ہو رہی ہو، ہم مہک ملک بن جاتے ہیں۔ خدا کا نام ہے، ان حرکتوں کو چھوڑ دیں اور دوسروں کی رسپیکٹ کریں اور اپنے آپ کو ان معاشرتی برائیوں سے بچائیں۔ آپ کو میں نے گھمنڈ، تکبر، غرور الگ الگ سے سب کے پورشنز جو ہیں وہ سمجھا دیے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت کچھ ہے، بہت کچھ ہے کہنے کو، لیکن اتنا کافی سمجھیں جتنا کہہ دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ سب سے پہلے مجھے ہدایت دے، میں اپنی ہدایت سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مانگتی ہوں، اور پھر باقیوں کی بعد میں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم کرے گا اور ہمیں ہدایت دے گا، اور ہمیں غرور و تکبر جیسی معاشرتی برائیوں سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہمیں چھوٹی چھوٹی اور بڑی بڑی برائیوں سے بچاتا ہے، اور ہمیں اپنی غلطیاں ایکسیپٹ کرنے پہ آمادہ کرتا ہے، ہمارے ذہن کو توبہ استغفار کی طرف آمادہ کرتا ہے، اور ہمیں بلا وجہ، بلا وجہ طارق جمیل صاحب بہت میرے ریسپیکٹڈ ہے، یہ میں ان کی وہ نہیں کر رہی، چلے میں ان کا نام نہیں استعمال کرتی۔ ہمیں اللہ تعالیٰ بلا وجہ مولانا بننے سے بھی بچائے، اور بلا وجہ کسی شر کو پھیلانے کا باعث نہ بننے دے۔ ایک مثال دی ہے میں نے کسی کی ہتک نہیں کی، کسی کا دل نہیں دکھایا، بس یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے اپنی ہدایت مانگتی ہوں۔
آپ جب بھی بیٹھیں آپ صرف اپنی ہدایت مانگیں، سامنے والے کی ہدایت خود بخود آپ کو نظر آئے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے کہ وہ کس کو کس وقت کس حال میں کس طرح سے رکھتا ہے۔ بہت شکریہ، آج کی ویڈیو یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں۔ اللہ حافظ۔